बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों को टेस्ट याद होगा ना इंशाल्लाह। सदक़तुल फ़ितर तक यानी वो शामिल नहीं है, बाकी 2 बाब शामिल हैं। कल इंशाल्लाह 9 बजे भेज दूँगी। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अंफ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अना व ज़िदना इल्मा वल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्लि हाल व नऊज़ु बिल्लाहि मिन हालि अहलिन नार। सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बाब है बाबो खियारी शर्त। ये बाब है किस चीज़ के बयान में? खियारी शर्त के बयान में। पहला ये बात कि यानी खियारी शर्त का पहले से मुनासिबत, पहले बाब के साथ मुनासिबत क्या है, तो ये जान लो कि एक बया की 2 किस्में हैं, लाजिम और गैर लाजिम। बया लाजिम वो होता है जिसमें इजाब और कबूल के बाद जो है बया ताम हो जाता है, समझ आ गया, मुकम्मल हो जाता है। बया गैर लाजिम वो होता है जिसमें यानी कोई खियार दिया जाता है ऐब की वजह से या रुयत की वजह से या किसी भी वजह से जो है वो क्या हो जाती है, खियार दिया जाता है, उसको गैर लाजिम होता है। तो चूंकि लाजिम जो है लाजिम जो है वो असल होता है और इसी वजह से उसको मुकद्दम किया, खियार शर्त को मुअख्खर किया। अब खियार की लग़वी मानी है पसंदीदगी, खियार इख्तियार की मानी में है यानी पसंदीदगी। इस्तिलाह में खियार शर्त कहते हैं इजाब व कबूल होने के बाद, क्या? इजाब व कबूल होने के बाद मजलिस में रहती हुई बाया या मुश्तरी या दोनों जो है वो 3 दिन तक इख्तियार ले ले और कहे कि इन 3 दिनों में अगर चाहूँ तो बया नाफिज कर दूंगा और अगर ना चाहूँ तो बया रद्द कर दूंगा, समझ आ गए। और सामने वाला उस पर हाँ कर दे, अब उसको इख्तियार होगा, चाहे तो बया जायज़ करार दे और चाहे तो बया तोड़ दे। अगर 3 दिन तक बया को नहीं तोड़ा तो बया ताम हो जाती है। मिसाल के तौर पर ज़ैद जो है वो यानी अपनी मिसाल देती हूँ। मिसाल के तौर पर आप तालिबात में से किसी एक को फर्ज करो सदर से मैंने मुख्तसर खुदरी किताब ली है, समझ आए, 200 दिरहम पर इजाब भी की, यानी मैंने खरीदने का कहा, उसने कहा उसको कहा कि मैं खुद को तैयार है, अगर मुझे ये किताब पसंद आया यानी उसमें मैं पढ़ना जो है वो मुझे अच्छा लगा तो ये मेरा किताब हो जाएगा। लेकिन अगर 3 दिन तक मैंने आपको कोई भी जवाब नहीं दिया तो फिर इसको बया ताम समझो, समझ आ गया। तो इसको खियारी शर्त कहते हैं और इसमें बया जब तक जो है यानी जवाब ना दिया जाए तब तक, यानी जब तक जितना मुद्दत खियारी शर्त का रखा है 3 दिन, जब तक 3 दिन गुजर जाए बया ताम नहीं होता, लेकिन जब 3 दिन गुजर जाए फिर उसके बाद जो है बया ताम हो जाता है। तो इसको खियारी शर्त कहते हैं। अब दूसरी बात ये जान लो कि खियारी शर्त की 3 किस्में हैं। यानी अब सवाल होता है कि खियारी शर्त जो हम कहते हैं यानी जो बाई मुश्तरी से ले लेता है, समझ आ कि बाई भी जो है अपने लिए इख्तियार ले लेता है कि मैं ये किताब बेचना चाहती हूँ लेकिन अगर 3 दिनों में मेरा इरादा बदल गया तो फिर वापस भी ले सकता हो, समझ आ गई हो। और इस तरह मुश्तरी भी कह सकता है, ले सकता है कि अगर मुझे ये 3 दिन में ये किताब मुझे पसंद आया तो फिर मैं ले लूंगा वरना नहीं लूंगी, समझ आ गए हो। इस तरह दोनों ले सकते हैं, दोनों जो है यानी बाई भी इख्तियार ले ले, खियारी शर्त ले ले, मुश्तरी भी, ये भी हो सकता है। अब सवाल होता है कि कितने दिनों तक खियारी शर्त जायज़ है। आया एक इंसान जो है वो बया कर लेता है या बाई या मुश्तरी, वो पूरे हमेशा की जिंदगी के लिए वो ये ले ले कि मैं ये चीज़ खरीदती हूँ और मेरी पूरी जिंदगी के लिए मेरी खियारी शर्त है कि जब भी मुझे ये पसंद ना आए तो फिर मैं आपको वापस कर आया, ये भी हो सकता है। या खियारी शर्त के लिए कोई मुद्दत मुतय्यन है। तो इसके बारे में 3 क्या होते हैं, 3 अक़साम बनते हैं। क्या बनते हैं? 3 अक़साम। पहला सूरत जो है बिल इत्तिफाक फासिद है। तमाम उलमा, तमाम फुक़हा के नज़दीक बिल इत्तिफाक खियार शर्त जो है वो फासिद होता है। वो किस तरह कि खरीदार ने ये कहा या बायर ने ये कहा कि मैंने ये चीज़ इस शर्त पर खरीदी या मैंने ये चीज़ इस शर्त पर ले ली कि मुझको हमेशा का इख्तियार होगा। क्या होगा? हमेशा के इख्तियार होगा। तो ये तो गलत बात है ना, तो वो तो सामने वाले को नुकसान होता है, वो पूरी जिंदगी वेट करेगा कि कब वापस करेगा, कब वापस है। तो इसी वजह से जो है ये तब फुक़हा के नज़दीक ये खियार शर्त जो है ये जायज़ नहीं है, हमेशा के लिए खियार शर्त लेना ये भी जायज़ नहीं है, समझ आ गए। दूसरी बिल इत्तिफाक जायज़ है, वो किस तरह की 3 दिन या 3 दिन से कम,
यानी 3 दिन ले ले कि मुझे 3 दिन तक इख्तियार है, अगर पसंद आया तो ले लूंगी, अगर पसंद ना आया तो नहीं लूंगी, या 3 दिन से कम 1 दिन का या 2 दिन का मोहलत मांगा, तो सब फुक़हा के नज़दीक जो है ये जायज़ है। तीसरी सूरत जो है वो मुख्तलिफ है, वो ये कि 3 दिन से ज़्यादा का इख्तियार ले ले, लेकिन मुद्दत मुतय्यन करे। मतलब ये कहे कि 15 दिन का इख्तियार ले ले या 1 महीने का इख्तियार ले ले कि मुझे 1 महीने के अंदर अंदर मुझे इख्तियार हासिल है वापस करने का। अगर 1 महीना चले जाए तो फिर बैत आम हो जाएगी, समझ आ गए? तो आया 1 महीने यानी 3 दिन से ज्यादा के इख्तियार ले सकते हैं या नहीं? तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफी और इमाम ज़ुफर रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक 3 दिन से ज्यादा का इख्तियार जायज नहीं है, समझ आ गए? उनकी दलील हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हब्बान बिन मुनक़ज़ जो अक्सर जो था वो बया में नुकसान कर लेता था, समझ आई थोड़ी सी? वो क्या था, यानी अक्सर में जो है वो क्या करते थे, बया में नुकसान कर लेता था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये तरीका बताया कि आप वो मुश्तरी के साथ खियार रखा करें कि अगर 3 दिन में मुझे पसंद आया तो मैं आपको ये चीज़ दूंगी वरना नहीं दूंगा, समझ आए? तो उसमें ये बताया फ़क़ाल ला खलाबता कि कोई धोखा नहीं है, वलियल खियारु सलासत अय्यामिन, और मेरे लिए 3 दिन का इख्तियार है। तो उस हदीस में 3 दिन का जिक्र है, तो इसी वजह से जो है वो क्या होता है, जायज़ बहरहाल हो। और दूसरी बात ये है वो, और साहिबाइन का मज़हब वो कहते हैं कि नहीं 3 दिन से ज़्यादा भी, जब मुद्दत मालूम हो तो 3 दिन से ज़्यादा भी इख्तियार ले सकते हैं। उनकी दलील अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 माह तक खियार शर्त को जायज़ रखा है। तो इससे मालूम होता है कि मुद्दत खियारी 3 दिन के साथ खास नहीं बल्कि इससे ज़्यादा भी हो सकती है। क्या हो सकती है? इससे ज़्यादा भी हो सकती है। बहरहाल जो कि इमाम कुदुरी रहमतुल्लाह अलैह ने उसके ऊपर फतवा दिया है, यानी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के कौल पर जो है, सही मैंने नहीं देखा लेकिन मालूम यही होता है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के कौल पर फतवा है, सही है यो? तो देखो, खियार शर्त जाइज़न फिल बैह लिल बाइ वल मुश्तरी, कि वो खियार शर्त जो है वो जायज़ है बैह में, लिल बाइ के लिए भी, वल मुश्तरी के लिए भी, वलहुमा और दोनों के लिए भी, यानी बाई के लिए भी ये जायज़ हो सकता है खैरिशात, मुश्तरी के लिए दोनों के लिए भी है। अल खियार सलासत अय्यामिन फमादूनहा, और खियार जो है वो 3 दिन या इससे कम होगा। वला यजूज़ अक्सर मिन ज़ालिका इंद अबी हनीफा रहमहुमुल्लाह, और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक 3 से ज़्यादा कि दिनों की ख्याल लेना जायज़ नहीं है। जबकि वक़ाल अबू यूसुफ व मुहम्मद रहमहुमुल्लाह, इमाम अबू साहिबान फरमाते हैं यजूज़ इज़ा सम्मा मुद्दतन मालूमतन, कि जायज़ है कि जब मुद्दत मालूम हो, जायज़ है जब मुद्दत मालूम हो। आगे मसला ये बयान, यानी ये सवाल होता है कि जब खियार शर्त, जब बाइया ने अपने लिए खियार शर्त कोई चीज़ बेचने का कहा, मतलब मैंने सदफ को कहा कि ये किताब मैं आपको बेचती हूँ लेकिन मुझे 3 दिनों तक इख्तियार है, अगर मैं यानी ना चाहना चाहूँ तो फिर जो है आप वो भी कर सकते हो। क्या कर सकते हो? अच्छा, वो आप वापस भी कर सकते हो। क्या करते हो? वापस भी कर सकते हो, ना वापस में ले सकते हो, समझ आए? तो अब ये सवाल होता है कि इस खियार शर्त की वजह से बाइया की मिल्कियत से मबी निकल जाता है या नहीं निकलता है, समझ आ गया? तो ये है कि नहीं निकलता है। क्या होता है, यानी मबी जो है वो उसकी मिल्कियत में रहता है। जब बाइया अपने लिए खियार शर्त रखे तो फिर इस सूरत में जो है मबी बाई की मिल्कियत से नहीं निकलता। हाँ, अलबत्ता अगर मुश्तरी अपने लिए खियार रखे, बाय ना रखे, तो बाय की तरफ से तो बैया ताम हो जाती है क्योंकि उसने अपने लिए शर्त नहीं, तो वो इस बात पर दलील है कि वो अपने लिए क्या है, वो अपनी तरफ से उसने बैया को ताम रखा है। अब सवाल ये होता है कि इस सूरत में यानी पहले में तो बाय ने जो अपने लिए खियार रखा था उसमें मबी बाय की मिल्कियत से नहीं निकलता है, समझा? कि लेकिन दुकानदार की मिल्कियत से, लेकिन दूसरे में जो मुश्तरी ने अपने लिए खियार रखा है, बाई ने नहीं रखा है, तो आया इस सूरत में जो है, इस सूरत में तो बाइत्तिफाक़ उलमा बाई की मिल्कियत से निकल जाएगी, समझ आ गया? मिल्कियत निकल, क्योंकि उसकी तरफ से तो बैया ताम है, मुश्तरी को इख्तियार है, लेकिन आया मुश्तरी के मिल्कियत में दाखिल हो जाएगी या नहीं होगा? तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक दाखिल नहीं होगा। क्या होगा? दाखिल नहीं होगा। हाँ, अलबत्ता अगर उससे हलाक हो जाए, क्या हो जाए? अगर
اگر اس سے ہلاک ہو جائے تو پھر جو ہے ہم یہ سمجھیں گے کہ گویا کہ مشتری کی ابھی یعنی ہلاک ہونے سے ایک لمحہ پہلے جو ہے اس کی ملکیت میں داخل ہو گیا. جب اس کی ملکیت میں داخل ہوا ہے تو اسی وجہ سے اس پر قیمت بھی واجب ہو جاتی ہے. کیا کہ مبیع کی قیمت بھی واجب ہو جاتی ہے. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں, ملکیت میں داخل ہو جائے گا. سمجھا کہ جب بائع کی ملکیت سے نکل, ظاہر سی بات ہے تو یہ کسی کی ملکیت میں تو ضرور جائے گا, اٹکا ہوا تو لٹکا ہوا تو نہیں چھوڑے گا نا. تو وہ فرماتے ہیں کہ مبیع جو ہے وہ کیا ہوتا ہے, مشتری کی ملکیت میں جائے گا. تو دیکھو یہ سارے دونوں مسائل جو ہے یہاں پر ذکر کیا ہے. وخیار البائع, اور بائع کا اختیار, یمنع روکتا ہے خروج المبیع, مبیع کی نکلنے کو اس کی ملکیت سے. سمجھا گیا, کیونکہ جب اس نے اپنے اختیار اسی کا ہے تو وہ گویا کہ وہ ان کی طرف سے بیع تام نہیں ہے. جب بیع تام نہیں ہے تو ملکیت بھی نہیں ہوگی. اب اگر یہاں پر ایک اور مسئلہ یہاں پر ذکر کیا ہے کہ اگر بائع نے اپنے لیے جو ہے 3 دن کا یعنی کہ جتنے دن کا خیار رکھا تھا, لیکن اس نے مبیع کو مشتری کے قبضے میں دے دیا. اب شرعی لحاظ سے تو وہ اس کے یعنی اس کی ملکیت سے تو نہیں نکلا ہے, لیکن اس نے مشتری کو قبضہ دیا. مثال کے طور پر میں نے جو ہے یہاں پہ کون ہے یعنی آصفہ باجی ہے, یہاں پر میں نے کیا کر دیا تھا اس کو, یعنی میں نے اس پر کتاب بھیجی تھی لیکن خیار میں نے رکھا تھا 3 دن کا کہ جب مجھے پسند آئے تو آپ کو بھیج دوں گی ورنہ نہیں بھیجوں گی. سمجھ, لیکن فی الحال آپ اس میں کیا ہے مختصر القدوری میں, چونکہ آپ کے پاس کتاب نہیں اسی وجہ سے, لیکن آپ اس میں پڑھ لیا کریں. یعنی میں نے اس کی قبضے میں دے دیا. اب جو ہے اس کی کیا کر دیا, اس نے اس کتاب کو, اس سے یہ کتاب ہلاک ہو گئی. سمجھا کہ اب ہلاک ہو گئی ہو, اب یہ ملکیت تو میرا ملکیت ہے نا, کیونکہ میری ملکیت سے نہیں نکل چکا ہے. لیکن آیا اس پر یعنی آصفہ باجی پر جو ہے یہ زمان واجب ہوگا کتاب کا یا زمان واجب نہیں ہوگا؟ تو اس کے بدلے میں یہی ہے کہ اس پر قیمت کی زمان کیا ہوگی, واجب ہوگی. یعنی کیا ہوگی, قیمت تو اس پر واجب ہوگی. سمجھا گیا, لیکن وہ قیمت واجب نہیں ہوگی جو میرے اور اس کے درمیان پہ ہوتا, مطلب 200 روپے کرتے ہو چکا تھا تو 200 روپے واجب نہیں ہوگی. البتہ کیا ہوتا ہے, بازاری قیمت واجب ہوتی ہے. مثلا بازاری قیمت اس سے 150 روپے تھی تو اس پر 150 روپے واجب ہوگی, نہ کہ 200 روپے واجب ہوگی. سمجھا گیا؟ تو دیکھو فَإِن قبضه المشتری, اس کی دلیل یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ کسی سے گھوڑا خرید لیا, سمجھا گیا, اور کہا کہ اگر پسند آیا تو رکھ لوں گا ورنہ آپ کو واپس کروں گی. پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سے وہ عیبدار ہو گئے. سمجھا گیا, عیبدار ہو گئے. تو اس زمانے میں قاضی شریح تھا, وہ تابعی تھا. اس کے بعد بات چلی گئی کہ آیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ یعنی وہ اس نے عیبدار کیا تو آیا اس پر زمان واجب ہوتی یا واجب نہیں ہوتا؟ تو قاضی شریح رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر یہ کہا کہ اگر آپ چاہے گھوڑا اپنے پاس رکھے اور اس کی قیمت دے دے, اور اگر چاہے تو پھر صحیح سالم جو ہے گھوڑا واپس کرے, چونکہ اس کے اختیار میں صحیح سالم گھوڑا واپس کرنا ممکن نہیں تھا, تو اس وجہ سے اس نے جو ہے بازاری قیمت اس پر دے دی. تو دیکھو فَإِن قَبَضَ المشتری, پس اگر قبضہ کر لیا مشتری نے مبیع پر, فَحَلَقَ بِيَدِهِ فی مدت الخیار, اور مدت خیار کے اندر اس کے ہاتھوں سے وہ ہلاک ہوئی, ضَمِنَهُ بِالْقِیمَةِ, تو اس کی قیمت تو اس پر واجب ہوگی لیکن بازاری قیمت واجب ہوگی. آگے دوسرا والا وہ میں نے بتا دیا کہ اگر مشتری کو اختیار ہے تو پھر آیا یعنی بائع کی ملکیت سے تو خارج ہو جائے گی, لیکن مشتری کی ملکیت میں واجب داخل ہوگی, یعنی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک داخل نہیں ہوگی, جبکہ صاحبین کے نزدیک داخل ہو جائے گی. دیکھو خیار المشتری, اور مشتری کا خیار شرط, مشتری کا خیاری شرط, لا یمنع خروج المبیع من ملک البائع, نہیں روکتا ہے مبیع کے نکلنے کو بائع کی ملکیت سے, الا مگر یہ کہ کیونکہ بائع کی طرف سے تو ملک جو ہے نا یعنی کیا بیع تام ہو چکا ہے, الا ان المشتری, مشتریہ مگر یہ کہ مشتری جو ہے لا یملکہ, یعنی مشتری اس کا مالک نہیں ہوگا, وہ کہتے ہیں گویا اٹکا ہوا ہوگا, لٹکا ہوا. سمجھا گیا؟ عند ابی حنیفہ, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک, وقال ابو یوسف و محمد صاحبین فرماتے لا یملکہ, یعنی بائع سے جب نکل گیا تو ظاہر سی بات ہے کسی کے ملکیت میں تو جائے گا نا, تو وہ کہتے ہیں کہ مشتری کی ملکیت میں جائے گا. پھر آگے مسئلہ یہ ہے کہ اگر
ہلاک ہو گیا، کیا ہو گیا یعنی ہلاک ہو گیا، تو اب وہ کیا ہوگا یعنی مشتری پر کون سا بازاری قیمت واجب ہوتی ہے یا کہ ثمن واجب ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ثمن واجب ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ ثمن واجب ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ جب میں نے بتا دیا کہ ہم یہ سمجھے جائیں گے کہ گویا اس کی یعنی ہلاک ہونے سے تھوڑی دیر پہلے، ایک ہی لمحہ سے پہلے جو ہے وہ اس کی ملکیت میں جا چکے ہیں. جب ملکیت میں جا چکے ہیں تو اس پر پورا ثمن واجب ہوتا ہے، نہ کہ بازاری قیمت واجب ہوتا ہے. دیکھو فَإِنْ هَلَكَ بِيَدِهِ، پس پھر اگر مشتری کے ہاتھ میں ہلاک ہو گئی، ہلاک بھی ثمن ہے تو ہلاک ہوگی ثمن کے بدلے میں، تو ہلاک ہوگی ثمن کے بدلے میں، یعنی اس کو ثمن دینا ہوگا. آگے فرماتے ہیں کہ اگر اس کے اندر جو ہے عیب پیدا ہو گیا، سمجھا کہ عیب پیدا ہو گیا مشتری کی ملکیت میں جو ہے اس کے اندر عیب پیدا ہو گیا، تب بھی جو ہے وہ کیا ہو گئے، عقد بیع جو ہے مکمل ہو جائے گی اور مشتری پر پورا ثمن واجب ہوتا ہے، جس طرح ہلاکت میں پورا ثمن ہو جائے. وَكَذَلِكَ إِن دَخَلَهُ عَيْبٌ، اور اس طرح بالکل اس طرح ثمن بھی واجب ہو جاتا ہے، جس طرح نہیں وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح ثمن واجب ہوتا ہے ان دخلہ عیبًا، اچھا عیب، جب اس میں کوئی عیب پیدا ہو جائے. آگے مسئلہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ ہو اگر جس شخص کے لیے خیار شرط ہو، سمجھا کہ تو اس کے لیے تو یہ جائز ہے کہ مدت خیار کے اندر بیع کو ختم بھی کر سکتے ہیں اور بیع کو نافذ کر سکتا ہے. لیکن آیا وہ اپنے دوسرے ساتھی کی موجودگی میں، یعنی بائی یا مشتری ان دونوں میں سے کسی کو اختیار ہو تو دوسرے ساتھی کی موجودگی میں اس کو وہ جائز قرار دیں گے یا فسخ کریں گے تو یا کیا کریں گے؟ سمجھ آ گئی ہو؟ تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ یعنی جس کو خیار حاصل ہو، خواہ وہ بائع ہو خواہ مشتری ہو، تو مدت خیار میں اس کو بیع فسخ کرنے کا بھی اختیار ہے اور جائز کرنے کا بھی اختیار ہے. مثلا بائع نے خیاری شرط لیا تو مشتری سامنے نہ بھی ہو یا اس کو علم نہ بھی ہو تو بھی بائع بیع کو جائز قرار دے سکتا ہے. سمجھ آ گئی ہو؟ دیکھو کیا فرماتے ہیں یعنی وہ کیا کہتے ہیں مسئلہ یہ ہے کہ مثال کے طور پر میں نے آصفہ باجی سے کیا کر دیا، خیاری شرط لے لیا، سمجھ آیا؟ مثلا میں بائع تھا، یہ مشتری تھے، میں نے مختصر القدوری کتاب جو ہے اس کو بیچ دیا 200 روپے پر. اب میں نے کہا کہ 3 دن کے اندر اگر میں نے چاہا، میرا ارادہ ہو گیا تو پھر میں آپ کو بیچ دوں گی، ورنہ اطلاع کر دوں گی کہ مجھے نہیں چاہیے. سمجھ آ گئے؟ تو اب یہاں پر جو میں نے کہا یعنی اگر میں اس کو فسخ کرنا چاہتی ہوں یعنی ختم کرنا چاہتی ہوں، اس سے مختصر القدوری کتاب جو ہے وہ دوبارہ واپس لینا چاہتی ہوں، تو آیا اس کی موجودگی میں یہ کر سکتی ہوں یا اگر وہ حاضر نہ ہو؟ سمجھ آ گئے؟ کلاس کے دوران کروں گی یا اگر وہ حاضر نہ ہو، اپنے گھر میں ہو، اس کو پتہ بھی نہ ہو، تو میں فسخ کر سکتی ہوں یا فسخ نہیں کر سکتی؟ سمجھ آ گئی ہو؟ تو امام ابو یوسف تو کیا کہتے ہیں تو یعنی صاحبین طرفین فرماتے ہیں، کون طرفین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اس کی عدم موجودگی میں اس طرح نہیں کر سکتے. سمجھا گیا؟ کیونکہ وہ تو یہی سوچے گا کہ یعنی آصفہ باجی یہ سوچے گی کہ باجی نے تو جو ہے یہ کتاب مجھے بیچ دیا ہے، بس وہ اس میں خوب اس پر مزے کرے گی. سمجھا گیا؟ حالانکہ میں نے تو ابھی 3 دن کے اندر فسخ ہو جائے، جب اس کو پتہ ہی نہ ہو تو پھر کیسے نافذ کر سکتی ہو؟ سمجھا گیا؟ وہ کہتے ہیں کہ یعنی بیع کو جائز تو کر سکتے ہیں اس کی عدم موجودگی میں، کیونکہ اس کی طرف سے تو بیع تام ہو چکی ہے، کیونکہ اس کی طرف سے تو وہ نہیں ہے نا خیال، لیکن اس کی فسخ جو ہے ختم نہیں کر سکتے عدم موجودگی میں. کیا ہے عدم موجودگی میں جائز تو کر سکتے ہیں، نافذ تو کر سکتے ہیں بیع، لیکن اس کی یعنی مشتری یا بائی میں سے ایک کی اپنے ساتھی کی موجودگی میں عدم موجودگی میں ختم نہیں کر سکتا. سمجھ آ گئی ہو؟ فرقایا طرفین جو فرماتے ہیں، دیکھیے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں، کہ جس طرح جو ہے اس کے عدم موجودگی میں نافذ کر سکتے ہیں، اسی طرح اس کے عدم موجودگی میں بھی فسخ کر سکتے ہیں. طرفین فرماتے ہیں کہ نہیں، اس طرح اس کو نقصان ہوگا، کیونکہ وہ پوری زندگی ویٹ کرے گی کہ ہاں اس نے تو جائز قرار دیا، حالانکہ اس نے تو ابھی تک فسخ کیا ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے مفتہ بھی قول جو ہے وہ طرفین کا معلوم ہوتا ہے. دیکھو ومن شرط له الخيار، اور جس شخص کے لیے خیار شرط ہو، فلہو تو پس اس کے لیے جائز ہے ان یفسخ فی مدت الخیار، کہ وہ مدت خیار میں بیع کو فسخ کرے، ولہو اور اس کے لیے یہ بھی جائز ہے ان یجیزہ کہ یہ جائز کرے. فإن اجازہ بغیر حضرت صاحبہ، پس اگر اس نے اپنے
साथी की आदमी موجودگی میں جائز قرار دے دیا جائز تو یہ جائز ہو جائے گا کیونکہ یہ تو اچھی بات ہے اس کا یعنی مشتری کو تو کوئی نقصان نہیں ہے وَإِن فسخا لیکن اگر اس نے فسخ کیا لم يجوز تو جائز نہیں ہوگا الا ان يكون الاخر حاضر مگر یہ کہ دوسرا ساتھی حاضر ہو کیونکہ اس کو پھر پتہ چلے گا کس طرح پتہ چلے گا کہ یہ اس نے فسخ کیا ہے آگے بیان فرماتے ہیں کہ جس کے لیے خیار شرط تو اب وہ مر گیا سمجھا گیا وفات ہو گیا تو اب آیا اس کا یہ خیار شرط اس کے ورثاء کی طرف منتقل ہوگی یا نہیں ہوگی کیا ہوگی اس کے ورثاء کی طرف منتقل ہوگی یا منتقل نہیں ہوگی اصل میں یہ بات یہ ہے کہ اگر مبیح کے اندر جو ہے کوئی کیا ہو جاتا ہے عیب پیدا ہو جائے سمجھا گیا ہے تو اس عیب کی وجہ سے اب یہ شخص جو ہے آج مر گیا مشتری مر گیا تو اب اس عیب کی وجہ سے اس کے ورثاء یہ دعویٰ کر سکتے ہیں خیار عیب اس کو حاصل ہوتا ہے لیکن خیار شرط جو ہے اس کو حاصل نہیں ہوگا یعنی میت کی انتقال کے ساتھ جو ہے اس کا خیار شرط جو ہے اس کے ورثاء کی طرف منتقل نہیں ہوگا مثال کے طور پر زید اور عامر کے درمیان جو ہے وہ کیا ہو گیا ایک پینسل کا جو ہے بیع ہو گیا 10 روپے میں سمجھا گیا اور ساتھ میں زید جو کہ مشتری تھا اس نے کیا کر دیا خیار شرط لے لیا کہ اگر مجھے یہ پینسل پسند آیا تو ٹھیک ہے ورنہ 2 دنوں کے اندر میں آپ کو بتا دوں گی بتا دوں گا تو اب بیچارہ زید جو ہے وہ وفات ہو گیا تو اب آیا یہ خیار شرط جو ہے اب چونکہ یہ پینسل جو ہے اس کی ورثاء کی جائیداد بن گئی نا تو اب آیا اس پینسل میں اس کو ورثاء کو خیار شرط حاصل ہوگا یا نہیں ہوگا سمجھے یہی مسئلہ ہے جبکہ اگر اس پینسل میں عیب پیدا ہو تو پھر اس کے ورثاء جو ہے وہ کر سکتے ہیں کیا کر سکتے ہیں ورثاء جو ہے ورثاء جو ہے یہ یعنی خیار عیب اس کو شامل وہ کیا حاصل ہوتا ہے لیکن خیار شرط حاصل ہوتا ہے یا نہیں تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یعنی ہمارے فقہا فرماتے ہیں کہ نہیں اس کو خیار شرط جو ہے وہ حاصل نہیں ہوتا کیونکہ خیار جو ہے وہ اختیار جو ہے یہ ارادے اور چاہت کا نام ہے ارادے اور چاہت کا نام اور یہ ارادہ جو ہے ایک معنوی چیز ہے کیا ہے ایک معنوی چیز ہے ایک معنوی چیز ہے اس کا انتقال نہیں ہو سکتا بخلاف کس چیز کے خیار عیب اسی وجہ سے جو ہے ورثاء کو ہوتا ہے کیونکہ وہ مبیح کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتا ہے تو وہ مبیح جو ہے وہ ورثاء کی جائیداد بن گئے اب وہ مبیع جو ہے وہ عیبدار ہے سمجھے ایسے سمجھا جائے گا کہ ورثاء جو ہے اس عیبدار چیز کی کیا ہو گئی مالک بن گئے تو یہ تو سراسر نقصان ہے تو اسی وجہ سے خیار عیب جو ہے اس کو کی طرف منتقل ہو جاتی ہے کیا ہوتا ہے مشتری کے مرنے سے یا بائع کے مرنے سے جبکہ اس میں جو ہے وہ منتقل نہیں ہوتا ہے خیار شرط جو ہے منتقل نہیں ہوتا ہے جبکہ امام شافعی امام مالک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں جس طرح خیار عیب پر خیار شرط قیاس کرتے ہیں کہ خیار عیب جو ہے وہ ورثاء کی طرف منتقل ہو سکتا ہے اس طرح وہ یہ بھی منتقل ہو سکتے ہیں تو دیکھو وَإِذَا مَاتَ مَن لَهُ الْخِيَارُ اور اگر مر گیا وہ شخص جس کے لیے خیار شرط ہے بطل خیار تو خیار باطل ہو جائے گا وَلَمْ يَنْقُلْ إِلَىٰ وَرَثَتِهِ اس کے ورثاء کی طرف منتقل نہیں ہوگی آگے مسئلہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ جس نے غلام بیچا مطلب کسی یعنی زید نے جو ہے عمر سے غلام اس بات پر لے لیا کہ ہو یہ غلام جو ہے وہ کیا ہے روٹی پکانے والا ہے یا یہ جو ہے لکھنے والا ہے جب اس نے خرید لیا زید پھر ناڑا نکلا یعنی وہ اس کو تو کچھ کھانا پکانا نہیں آتا اور نہ لکھنا آتا ہے تو آئے اس کی وجہ سے جو ہے وہ کیا کرتا ہے مشتری جو ہے وہ سمن کم کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا تو اس کے بارے میں جو میں نے پیچھے وصف تو یہ جو ہے یعنی خباز کا ہونا یا کاتب کا ہونا یہ ایک وصف ہے وصف کے بدلے میں کوئی اصل سے قیمت واجب نہیں ہوتی تو اسی وجہ سے جو ہے مشتری اگر چاہے تو اس کو فسخ کر سکتا ہے یعنی بیع تو ختم کر سکتا ہے لیکن یہ نہیں کر سکتا کہ غلام لے لے چونکہ غلام جو ہے وہ ناڑی نکلا کچھ آتا واتا نہیں ہے اس وجہ سے کہے کہ پہلے جو ہے 100 درہم پر واجب تھا اب آپ میرے لیے تھوڑا سا کم کر لیں کیونکہ اس کو کچھ آتا واتا نہیں اس وجہ سے 50 درہم نہیں یہ نہیں کر سکتا کیونکہ خباز ہونا یہ ایک صفت ہوتا ہے اور صفت کے بدلے میں کوئی قیمت
वाजिब नहीं होते अलग से। देखो वमन बा अब्दन, और जिस शख्स ने जो है यानी क्या करे गुलाम बेचा, अला इस बार अन्नो खब्बाज, उनके वो रोटी पकाने वाला है, औकातिबुन या लिखने वाला है, फवजदु भी खिलाफ ज़ालिका, बस मुश्तरी ने उसको पाया इसके खिलाफ ही, तो ना ना लिखने वाला पर मुश्तरी बिल खियार है, तो बस मुश्तरी को खियार है। अगर चाहे इस गुलाम को ले समरे पूरी समझ के जितना हो चुकी थी, जब कबूल में बात हो चुकी थी उतनी ही समझ के साथ ले, इंशा तरक्का, अगर चाहे तो छोड़ दे, लेकिन ये नहीं कर सकता कि थोड़ा सा समझ में कमी कर ले। समझ आ गए? बाबू खियारी रुयत की बाब है खियारी रुयत के बयान में, खियारी रुयत जो है युरा रुयतन, समझ आ गया, ये देखने को कहा जाता है। खियारी रुयत की इस्तिलाही तारीफ है कि किसी चीज को देख के बगैर खरीद ले, तो उस वक्त देखने के बाद चाहे तो खरीद ले और चाहे तो ना खरीदे, ऐसे इख्तियार को खियार रुयत कहा जाता है। मतलब कि मैंने कोई चीज जो है वो क्या कर दिया था, बगैर बगैर देखे जो है एक चीज किसी जैद ने बगैर यानी देखे खरीद लिया, समझ आ गए। फिर उसको जो है जब घोड़ा देखे, यानी जब तक घोड़ा देखे, यानी जब देखे तो आप फिर देखिए चीज खरीद लेना, फिर देखने का अगर उसको पसंद आए तो ले ले, पसंद ना आए तो न ले। तो पसंद ना लेना लेने में जो याद होता है उसको खैरियत कहा जाता है। इसके लिए हुजूर है कि अन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन इश्तरा शैअन लम यरहु, कि जिस शख्स ने कोई चीज देखी हो फहुवा बिल खियार, नहीं ना देखी हो बिल खियार रआहु, बस वो उसको इख्तियार हासिल होगा जब तक कि वो देख ना ले, कि जब देख ले तो फिर अगर पसंद तो ले ले। क्या होता है, यानी मबी को ना देखो और देखने के बाद उसको लेने और ना लेने का इख्तियार का नाम खियार रुयत है। तो देखो वमन इश्तरा, अच्छा दूसरी बात ये कि खियार रुयत जो होता है ये मुश्तरी को सिर्फ और सिर्फ हासिल होता है। क्या होता है, मुश्तरी को हासिल है, बाये को खियार रुयत हासिल नहीं है। क्यों? क्योंकि जब उसके पास मतलब ये कि बाये जो है उसने कार्टन उसके यानी कपड़ों के कार्टन भरी हुई है, अब उसने अभी तक खुद इन कपड़ों को देखा नहीं है, वो आगे मुश्तरी को बेच दे, समझ आ गई हो, तो उसको खियार रुयत हासिल नहीं होगा। यानी जब वो मुश्तरी खोल लेगा तो है चलो मैं भी अपनी बहन के लिए खरीद लेता हूँ, चलो इससे वापस कर, नहीं खियारी, क्योंकि उसके पास तो इख्तियार था, उसके पास तो मबी पड़ा हुआ था, उसको चाहिए कि बात याद रखो कि खियारी जो है वो सिर्फ और सिर्फ मुश्तरी को हासिल होता है, बाये को हासिल नहीं होता। देखो और मनीष तरह ये देखो इश्तरा का लफ्ज लिखा है, बा का लफ्ज नहीं लिखा है। तो देखो वमन इश्तरा मा लम यरहु, और जिसने खरीदा ऐसा ऐसी चीज लम यरहु जो उसने नहीं देखा, फल बैह जायज़, तो बैया तो जायज होगा, वलहुल खियार, और उसको इख्तियार होगा, इज़ा रआहु, जब वो उसको देखे, इंशा अखज़हु, अगर चाहे ले ले, व इंशा रद्दहु, और अगर चाहे तो लुटा दे, वापस कर दे। वमन बा, और जिसने फिरोख्त कर दी, मालम यरहु, जो उसने अभी तक देखी ही नहीं हो, फला खियारा, तो उसको इख्तियार हासिल नहीं हो। क्यों? क्योंकि उसके पास तो वो चीज पड़ी हुई थी ना, पहले देख लेते फिर दोबारा जो है वो क्या कर लेते, बेच देते। आगे मसला ये है कि मसलन गंदम का ढेर लगा हुआ है या कपड़ों का तान लगा हुआ है, समझ आ गए, उसने ऊपर वाला हिस्सा देखा, अंदर हाथ नहीं डाला गंदम के ढेर में, या उसने बाकी तन नहीं देखी, सिर्फ ऊपर वाला तान देखा, तो आया ऊपर वाला गज देखा तो आया, यानी इसकी वजह से खियारे खियारे नीचे वाले के लिए खियारे, यानी जब आए इसको भी खियारे रोयत हासिल होता है या हासिल नहीं होगा, क्योंकि उसने तो पूरा टटोला नहीं है ना, पूरा टटोला नहीं है कपड़े को, बल्कि सिर्फ ऊपर का दिखा है। तो इसकी जवाब में क्या फरमाते हैं कि नहीं, कि उसको जो है खियार हासिल नहीं होता, क्योंकि क्या होता है, खियार रुयत उसको कहते हैं जो सिर्फ और सिर्फ जो है वो उसने के देखा, समझ आए, जब ऊपर वाला यानी जब ऊपर वाला चीज देख लिए, यानी ऊपर वाला साइड देख लिए, तो ऊपर वाला साइड जो है वो नीचे वाले साइड के कायम मकाम हो जाएगा, समझे, क्योंकि इंसान के ये
ہے صرف دیکھا ہو جاتا ہے، سمجھ آ گئے؟ اسی کو دیکھنے سے خیال رویت ختم ہو جاتی ہے. جیسے خلی کی ڈیر کو اوپر کو دیکھ جاتا ہے نا، اندر تو نہیں ڈرو یار آج تو جو ہے وہ کیا کر لیتے ہیں، لیکن بہرحال اس سے جو ہے حاصل نہیں ہوتا، سمجھ آ گئے؟ بس جب اس نے اوپر والا ڈیر دیکھ لیا تو بس دیکھ لیا، بس اس سے خیال رویت ساقط ہو جائے گا. یعنی پھر یہ دوبارہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے تو اندر والا نہیں دیکھا تھا، سمجھ آ گئے؟ یہ نہیں کہہ سکتا پھر دوبارہ. وَإِنَّ تَرَى إِلَى وَجْهِ الصُّبْرَةَ، اور اگر دیکھے ڈیر کے اوپر کا حصہ، او إِلَى ظَاهِرِ ثَوْبِ، یا لپٹے ہوئے کپڑے کے ظاہری حصے کو. دیکھو ظاہر ثوب مطویًا، لپٹے ہوئے، مطویًا جو ہے کس کو کہتے ہیں؟ لپٹے ہوئے کو کہتے ہیں. مطویًا نہیں، لپٹے ہوئے کپڑے کے ظاہری حصے کو دیکھ لے، سمجھ آ گئے؟ تو پھر جو ہے اس کو اختیار حاصل ہے. او الی وجہ الجاریت، یا باندی کے چہرے کو دیکھ لے، یا جانور کی چہرے، او الی وجہ الدابۃ، یا جانور کے چہرے کو، وکفلھا، یہ اس کے پچھلے حصے کو، یا وکفلھا یعنی یا اس کی پچھلی کے کفل جو ہے اس کے پچھلے حصے کو کہا جاتا ہے، سمجھ آ گئے؟ فلا خیار لہا، تو اس کے لیے خیار رؤیت نہیں ہوتا، سمجھ آ گئے؟ بس اس کی ظاہری حصے کو جو ہے وہ باطنی حصے کے قائم مقام ہو جائے گا. آگے یہ مسئلہ بیان فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ تو یہ تان کے بارے میں یعنی لپٹی ہوئی کپڑے کے، یہ لپٹی ہوئی کپڑا یہ تان میں ہوتا ہے نا، لپٹا ہوا ہوتا ہے. امام ظفر رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ظاہر یعنی لپٹے ہوئے کپڑے کے ظاہر کو دیکھ کر باطن کا فیصلہ جو ہے یعنی اس سے خیال رؤیت ساقط نہیں ہوتا. یہ اسی وجہ سے کیونکہ اس زمانے میں جو ہے وہ اندر والا جو تھا وہ الگ سا کپڑا ہوتا تھا، سمجھا گیا؟ یعنی تن میں غزیں جو ہے وہ مختلف ہوتی ہے ان کے زمانے میں، جبکہ اب ہمارے زمانے میں جو ہے وہ کیا ہوتے تھے؟ ایک ہوتا تھا، سمجھا گیا؟ تان کا ایک کپڑا یعنی ایک ہی شمار ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے ہمارے نزدیک جو ہے ظاہر کے دیکھنے سے باطن کا خیال رؤیت چلا جاتا ہے. البتہ امام ظفر رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں جو ہے ایسا ہوتا تھا کہ تان جو ہے یہ مختلف کپڑوں کا وہ ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے اس نے جو ہے وہ اختیار جو ہے وہ دیا تھا. اب ہمارے زمانے میں کیا تو اور بدل گیا ہے، سمجھا کہ تان کا ایک ہی کپڑا ہوتا ہے، ایک جیسا ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے ظاہر کے دیکھنے سے خیال رؤیت ختم ہو جاتی ہے. اچھا دیکھو وَإِنْ رَأَىٰ، آگے یہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے جو ہے گھر کے صحن کو دیکھا، کیا کر دیا؟ گھر کے صحن کو دیکھا تو آیا اچھا دیکھو وَإِنْ رَأَىٰ کیا صحن الدار، یعنی اگر کسی نے گھر کا صحن دیکھ لیا صرف تو آیا صرف گھر کے صحن کیا گھر کے صحن دیکھنے سے جو ہے اس کے کمروں کا دیکھنا جو ہے یعنی اس کے کمروں کی نہ دیکھنے کی وجہ سے اس کو خیال رؤیت حاصل ہوگی یا نہیں؟ یعنی یہ گھر کا صحن کا دیکھنا جو ہے وہ کمروں کی دیکھنے کا قائم مقام ہو جائے گا یا نہیں؟ تو یہاں پر سے امام قدری رحمۃ اللہ علیہ نے یہی بیان فرمایا کہ جی قائم مقام ہو جائے گا، کیونکہ اس کے زمانے میں جو تھا وہ صحن کے دیکھنے سے جو ہے کمرے کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا، جبکہ آج کل جو ہے ہمارے عرف میں جو ہے وہ صحن کے دیکھنے سے جو ہے کمروں کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. اسی وجہ سے اگر کسی نے صرف صحن تو دیکھا ہو، کمرے نہ دیکھا ہو، تو صحن کی وجہ سے اس کا کمروں کے لیے جو ہے خیال رؤیت اس کو حاصل ہوگا، کیونکہ صحن کی دیکھنا جو ہے وہ کمرے کی دیکھنے کا قائم مقام نہیں ہو سکتے. دیکھو وَإِنْ رَأَىٰ صَحْنَ الدَّارِ، اگر کسی نے اور اگر دیکھ لے گھر کا صحن فلا خیار، تو اس کو اختیار نہیں ہے. وَإِنْ لَمْ يُشَاهِدْ بُيُوتِهَا، اگرچہ اس نے اس کے کمروں کو نہ دیکھا ہو، سمجھا کہ یہ تو امام قدری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ہمارے زمانے میں اس کو اختیار حاصل ہو، خیر رؤیت حاصل ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ کمروں کا دیکھنا جو ہوتا ہے یعنی گھر کا صحن جو ہے کہ دیکھنا جو ہے وہ کمروں کے دیکھنے کا قائم مقام نہیں ہوتا. آگے فرماتے ہیں کہ نبینا بھی بیچ سکتا ہے اور وہ خرید سکتا ہے، سمجھا کہ اور اس کو اگر وہ کیا ہو یعنی
اگر وہ کوئی چیز جو ہے وہ خریدے تو اس کے خیار بھی حاصل ہوگا. کیا ہوگا؟ خیار بھی حاصل ہوگا. کیوں؟ کیونکہ وہ بھی ایک انسان ہے، عالق اور بالغ ہے، تو انسان کی ضروریات جو ہے اسی کے ساتھ لگتی ہے. تو اسی وجہ سے اگرچہ اس کی آنکھ جو ہے وہ اس کو مبیح کو نہیں دیکھ سکتا، سمجھ آ گئی ہو، لیکن پھر بھی اس کو خیار رؤیت حاصل ہوتا ہے. کیونکہ خیار رؤیت جو ہے یہ صرف دیکھنے کے ساتھ نہیں ہوتا، بلکہ وہ یعنی ہاتھوں کے ذریعے سے چھونا ہوتا ہے، سمجھا کہ یعنی دوسرے خیال رؤیت کی دوسری بھی تحریک تو وہ استعمال کر سکتا ہے نا، صرف دیکھا تو نہیں جا سکتا، سونگ بھی سکتا ہے، سمجھا کہ یہ الاخری. دیکھو بیع الاعمى وشراؤہ، نبی نے کہا بیچنا اس کا خریدنا جائز ہے، وله الخيار، اور اس کے لیے خیار رؤیت ہو گئی، اذا اشترى، جب وہ خرید لے. کیا ہوگے؟ خرید لے. آگے فرماتا ہے کہ کون کون چیزوں سے جو ہے وہ خیار رؤیت ساقط ہو جاتی. دیکھو وَيَسْقُطُ خِيَارُ، یعنی نبی نے کا خیار جو ہے کون کون سی چیزوں کے ساتھ ساقط ہو جاتا. دیکھو وَيَسْقُطُ خِيَارُهُ، اور اس کا اختیار ساقط ہو جائے گا. یجس المبیع، مبیع کو ٹٹون لے اس کے ساتھ، یعنی ادھر ادھر کر لے تو پھر وہ سمجھ آئے گا کہ مبیع اسی طرح ہے. اب کپڑا خرید لائے گا تو وہ ہاتھوں کے ذریعے سے دیکھ سکتا ہے نا کہ اچھا کپڑا ہے یا نہیں ہے. اذا کان یعرف بالجس، جب کہ وہ معلوم ہو جائے ٹٹولنے سے، سمجھ آ گئے. او یشمہ، یا اس کو سونگ لے، سمجھا گئے. اذا کان یعرف بالشم، جب کہ یعنی جب سونے سے وہ معلوم کر سکتا ہو تو پھر اس کا سونگنے ہی سے جو ہے اس کا خیار رؤیت چلا جائے گا. او یذوق، یا وہ اس کو چکھ لے. اذا کان یعرف ذوقی، جبکہ وہ چکھنے کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں معلوم ہو سکتے ہیں کہ مبیع اچھا ہے یا اچھا نہیں ہے. ولا یسقط، اچھا ولا یسقط خیارہ فی العقاد، چونکہ زمین جو ہے وہ کس طرح یعنی پتہ، چونکہ وہ الحمدللہ دیکھو ولا یسقط، یعنی نبی نے جو ہے وہ تو زمین کو دیکھ نہیں سکتا. اب مزید تو زمین تو نہ چکا جا سکتا ہے، نہ سونگا جاتا ہے، اور نہ ٹٹولا جا سکتا ہے. اب جب تک اس کے لیے اوصاف بیان نہ کیا جائے تب تک جو ہے وہ زمین کا خیاریت اس کے لیے جو ہے باقی رہے گا. جب اوصاف کیا کر لے بیان کیا جائے پھر اس کے بعد جو ہے وہ پسند کر لے تو پھر اس کے خیار رؤیت ساقط ہو جائے. دیکھو ولا یسقط خیارہ، اور ساقط نہیں ہوگا اس کا اختیار فی العقار، زمین میں، حتی یوصف له، یہاں تک کہ اس کی حالت بیان کر دی جائے، سمجھا کہ حتی کہ اس کی بیان کر دیا جائے. آگے مسئلہ بیان فرماتے ہیں کہ کسی نے دوسری کی چیز اس کے بغیر اجازت کی بیچ دی، اس کو بیع فضولی کہا جاتا ہے. کیا ہوتا ہے بیع فضولی؟ بیع فضولی کہتے ہیں مثلا کیا ہوتا ہے، آصف فواجی ہے اس کا یعنی اس کا ایک چیز ہے مختصر القدوری ہے، میں نے اس کو بغیر بتائے اس کا مختصر القدوری جو ہے وہ نجمہ کو بیچ دیا. سمجھا گیا؟ کیا کر دیا؟ نجمہ کو بیچ دیا کہ آپ 200 درہم کا ہے، یہ ہے آپ اس کو لے لو، سمجھ آئے. تو یہ بیع فضولی ہے، سمجھ آئے. کیا ہے؟ بیع فضولی ہے. تو پس اگر کسی کی ملکیت ہو اس کی بغیر اجازت کے بیچ دے تو اب کیا ہوگا؟ آیا یہ بیع جائز ہوگی یا جائز نہیں ہوگی؟ تو اس کو بیع موقوف کہتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ بیع موقوف. کیا ہوتے ہیں؟ یعنی بیع جو ہے مالک کی اجازت پر موقوف ہوگا. بس اگر مالک اجازت دے دے تو بیع جائز ہو جائے گی، اگر مالک اجازت نہ دے تو اس کا بیع جائز نہیں ہوگی. سمجھ آ گئی ہو؟ تو دیکھو ومن باع ملک غیرہ، جس نے بیچی دوسری کی چیز اس کے حکم کے بعد، بغیر امری، اس کے حکم کے بعد، فالمالک بالخیار، تو مالک کو اختیار ہوگا انشاء اجاز البیع، اور اگر چاہے بیع کو نافذ کرے، انشاء فسخ، اور اگر چاہے تو بیع کو فسخ کر دے. وَلَهُ الْإِجَازَةُ، سمجھ آئے، اور اس کو نافذ کرنے کا حق ہے. اذا کان المعقود علیہ، جب تک مبیع باقی ہو. لیکن اگر میں نے کیا ہوتا ہے آصف واجی کی مختصر القدوری نجمہ کو بیچ دیا اور نجمہ نے جو ہے کسی اور کو جو ہے یہ گفٹ کر دیا، سمجھ آ گئی، وہ کتاب جو ہے کس کو؟ انیلا کو گفٹ کر لیا، سمجھ آ گئی. تو اب چونکہ وہ اس کی مبیع کی ملکیت سے نکل چکی ہے، کیا ہے؟ مبیع سے نکل چکی ہے. اب اس کے اب یعنی اب میرے اوپر جو ہے آصف کے لیے کیا ہوگا؟ زمان واجب ہوگا، لیکن اب اس کو یہ اختیار نہیں حاصل ہوگا کہ وہ اس کو کیا کر دے؟ ختم کر دے. کیا کر دے؟ ختم کر. دیکھو ومن باع ملک غیرہ بغیر، اچھا واذا کان المعقود علیہ باقیا، جب کہ معقود علیہ باقی ہو یعنی مبیع باقی ہو، والمتعاقدان به،
हालिहिमा, समझा कि बाय मुश्तरी भी अपनी हालत पर बाकी हो। मतलब ये कि मैं और आसिया में से कोई जो है वफात अल्लाह को प्यारी ना हुई हो, समझा गई हो, ये मतलब है कि यानी जब बाय और मुश्तरी दोनों मौजूद है, अपनी हालत पर मौजूद है, यानी आकिल है, बाले है, मालिक है, तब जो है ये बया होगी, वरना नहीं। क्या होगी? वरना नहीं। लेकिन अगर कोई जो है वो नाबालिग का क्या कोई चीज बेच दे तो वो तो सर से जो है होगा ही नहीं, समझा कि सर से वो बया होगी नहीं, क्योंकि नाबालिग का बेचना जो है वो सही नहीं होता। तो देखो मैंने बता दिया था कि बया की 4 किस्में, बया मौकूफ, बया नाफिस, बया मौकूफ, बया बातिल, बया फासिद। ये तो इसको बया मौकूफ होता है, यानी किसी मालिक की इजाजत पर मौकूफ होना, समझ है। और ये तब होता है जबकि जो गैर जो है किसी की मिल्कियत तो बेच दे बगैर इजाजत के। मेरे ख्याल से ये दो और भी पढ़ते हैं, समझ आ गए। देखो मन अहद सौबैन, और जिसने देखा 2 कपड़ों में से एक को, फश्तरहुमा, पे दोनों को खरीद लिया, सुम्मा रअल आखर जाज़ लहु अन यरुद्दुमा, फिर देखा दूसरा कपड़ा तो इसके लिए जायज़ है। मतलब ये है कि दोनों को 2 कपड़ों को ले लिया, समझ आए। इनमें से एक सूट तो देख लिया, लेकिन दूसरा सूट नहीं देखा, समझ आए। तो आया इस दूसरे सूट में इख्तियार हासिल होगा या इख्तियार हासिल नहीं होगा? तो इख्तियार हासिल होगा, समझ आए, इख्तियार हासिल होगा। लेकिन इस सूट की वजह से दूसरे को भी वापस कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों की बया एक ही हुई है ना। तो जब एक ही हुई है तो दोनों को साथ में वापस करना होगा, दोनों साथ को क्या करेंगे? लेना होगा। देखो वमन रआ अहद सौबैन, और जिसने देखा 2 कपड़ों में से एक को, फश्तराहुमा, फिर दोनों को खरीद लिया, सुम्मा रअल आखरा, फिर जाकर दूसरे कपड़े दे, जाज़ लहू, तो ये उसके लिए जायज है, अयरुद्दहुमा, ये कि दोनों कपड़ों को वापस कर दे, समझा कि दोनों कपड़ों के, क्योंकि बया एक ही है यो, समझा कि अगर एक कपड़े को वापस करेगी तो ये आधी बया रह जाएगी, इसी वजह से वापस करना होगा, तो फिर ये दोनों कपड़े हो गए। वमन माता वलहु खियार रुयत बतला खियारू, यानी ये फरमाते हैं कि अगर किसी के लिए खियार रुयत हो और वो मर गया, क्या हो गया? वो मर गया, तो उसकी ये खियार रुयत खत्म हो जाएगी और उसका ये बया ताम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बया ताम हो जाएगा। देखो वमन माता, जो शख्स मर गया, वमन मा, और अगर मर गया वो जिसको देखने लहू खियार होते, जिसको देखने का इख्तियार, तो बतला खियार हो, तो उसका खियार बातिल हो गया। जब खियार बातिल हो गए तो जाहिर सी बात है बयाताम हो जाएगी। वमन रआ शैअन, जिसने देखा कोई चीज, सुम्मा इश्तराहु बाद मुद्दतिन, फिर खरीदा उसको एक मुद्दत के बाद, फ़इन कान अला सिफ़ति लती रआहु, मतलब ये है या कि मैंने कोई एक सूट देख लिया, समझ आया कि मैंने एक सूट देखी जो, अब वो मैंने तो देख लिया, समझ आया, फिर 2-3 महीनों के बाद मैंने वो सूट ले लिए, समझ आइए, वो सूटो ले लिया। तो बस अगर वो सूट बिल्कुल जैसे आज उसकी हालत थी उसी हालत पर बाकी थी, तो फिर तो मुझे खियार हासिल नहीं होगा, क्योंकि मेरा खियार है तो आज देखने की वजह से हासिल खत्म हुआ है ना, तो इसी वजह से। लेकिन अगर उसको थोड़ा सा मुतगय्यर पाए, नहीं पहला सादा सूट था, अब उस पर थोड़ी सी कढ़ाई मढ़ाई जो है वो दुकानदार ने किया है, समझ आ गए। तो अब चूंकि अब ये मुतगय्यर हो गया, वो सब मुतगय्यर हो गया, तो इसी वजह से जो है मैं अगर उसको बेन दे के जो है यो क्या कर रही हूँ, खरीद लूँ, तो तब जो है मुझे मेरा खियार साकत नहीं होगा। अर्ज ये है, इस मसले का खुलासा ये है यो कि अगर कोई चीज जो है कुछ महीनों पहले, यानी कुछ मुद्दत से पहले देखा है यो, लेकिन उसमें अभी तक तगय्युर नहीं आया है, तो फिर पहला वाला रोया जो है उसके लिए काफी होगा। तो अब मौजूदा कपड़ा अगर बगैर देखे खरीद ली तो उसको खियार रुयत हासिल नहीं हो, क्योंकि उसने पहले देखा था। लेकिन अगर उसमें थोड़ी सी तब्दीली आ गई, कढ़ाई मढ़ाई हो गया, या पहले जो है वो अनस्टिच था, समझ आए कि अब जो है वो रेडीमेड हो गया, वो सिया हुआ था, तो अब जो है चूंकि थोड़ी सी तब्दीली आई है, तो इसी वजह से ये ऐसा समझा जाएगा कि ये अब नया सूट बन गया। तो अब अगर इसको बगैर देखे खरीद ले तो इसको खियार रुयत हासिल होगा, जब तक कि देख ना ले। देखो वमन राशयन, जिसने किसी चीज को देखा था, सुम्मा इश्तराहु बाद मुद्दत, फिर एक यानी उसको एक मुद्दत के बाद जो है खरीद लिया, यानी बगैर देखे, फ़इन कान अला सिफ़ति लती रआहु, बस अगर वो इसी हालत पर था जिस पर वो उसने देखा था, फला खियार अलहु, तो फिर उसके लिए खियार नहीं, क्योंकि उसने तो पहले देख चुका है। व इन वजह तो मुतगय्यरा, लेकिन अगर उसमें कोई बदलाव आया है, फलहुल खियार, तो फिर उसको खियार हासिल होगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। कल जो है ना, फिर जो है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक जो है बाब खियार आइब से शुरू करेंगे।
باقی اگر کوئی سوال ہو تو پھر پوچھ لے، اور ٹیسٹ کے لیے تیاری کر لے، انشاءاللہ کل 9 بجے بھیج دوں گی. اگر کوئی سوال ہو تو پھر پوچھ لے، ورنہ اسی پر اکتفا کرتے ہیں. جی کسی کا کوئی سوال ہے؟